वेलकम बैक टू माय चैनल व्यूअर्स। इस वीडियो में आज हम लोग तशखीस और तदारुकी को पढ़ने वाले हैं। तदारुकी और तशखीस को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इसे इंग्लिश में बोलते हैं डायग्नोस्टिक एंड रेमीडियल टीचिंग। आप अगर इसे हिंदी में समझना चाहते हैं तो हिंदी में इसे निदानात्मक एंड उपचारात्मक शिक्षण कहते हैं। काफी लोग इस टॉपिक को पढ़ चुके होंगे। जैसे कि आप नाम हिंदी और आपने इंग्लिश में तो पढ़ा होगा, तो इसी को आज हम लोग उर्दू में पढ़ने वाले हैं। ये उर्दू में भी एक अहम टॉपिक है। जैसा कि आप नाम से समझ रहे होंगे, तशखीस। तशखीस का मतलब क्या होता है? मतलब होता है मर्ज को पहचानना, डायग्नोस करना, उसे तशखीस बोलते हैं। और उस मर्ज को पहचान कर उसका इलाज करना क्या कहलाता है? तदारुकी कहलाता है, जिसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? रेमीडियल टीचिंग। यानी कि पहले मर्ज को पहचानेंगे फिर उसका इलाज करेंगे। तो ये तालीम के यानी कि तदरीस के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में ये किस तरह हेल्प करता है, आज हम लोग इसको समझेंगे। इस टॉपिक का क्या मकसद है, इस टॉपिक का क्या मतलब है, इसको समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसे अच्छे से समझिएगा। तालीमी मियार को बढ़ाना आज की ज़रूरत है। तालीमी मियार यानी कि स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन को बढ़ाना आज की ज़रूरत है। इसलिए तालीमी रुकावट और ज़राए के बेजा इस्तेमाल को रोकना भी ज़रूरी है। तालीमी रुकावट में क्या क्या? जैसे जो बच्चे आर्थिक स्थिति की वजह से नहीं आ पाते हैं, जो लोग फीस नहीं जमा कर पाते हैं स्कूल की, तो उनको फ्री में पढ़ाना चाहिए, उनको स्कॉलरशिप प्रोवाइड करनी चाहिए। इस तरह से जो भी बाधाएं आ रही हैं उसको दूर करना चाहिए। तशखीस लफ्ज़ तशखीस तिब्बी पेशे से ताल्लुक़ रखता है। ये जो तशखीस वर्ड है, जिसे इंग्लिश में डायग्नोस बोलते हैं, ये डॉक्टरी प्रोफेशन से रिलेटेड है, जिसके मायने होते हैं मर्ज़ का पता लगाना। जैसे कि जब हम लोगों को कोई भी बीमारी होती है, पेन होता है, नज़ला, बुखार, कुछ भी होता है, तो हम लोग क्या करते हैं? हम लोग डॉक्टर के पास जाते हैं, वो मर्ज़ का पता लगाता है। कुछ मर्ज़ तो वो सिम्टम्स को पहचान कर ही बता देता है, और कुछ मर्ज़ को पता लगाने के लिए वो कुछ औज़ारों यानी कि कुछ टूल्स का इस्तेमाल करता है। तो यहाँ पे क्या लिखा है? जिसके मायने क्या होते हैं? मर्ज़ का पता लगाना, यानी कि तशख़ीस का मायने होता है मर्ज़ का पता लगाना। अलामात की बुनियाद पर, अलामात यानी कि सिम्टम्स, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं, सिम्टम्स की बुनियाद पर वो पता लगाता है। तशख़ीस यानी कि जिसे क्या बोलते हैं? डायग्नोस्टिक टीचिंग। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं? अलामात की बुनियाद पर पता लगाता है। और जिस तरह एक डॉक्टर, यहाँ पे देखिए आगे लिखा है, जिस तरह एक डॉक्टर मुख्तलिफ आलात आलात यानी कि टूल्स का इस्तेमाल करते हुए और अलामतों यानी कि सिम्टम्स को परखते हुए मर्ज़ की तशख़ीस करता है, यानी कि मर्ज़ को पहचानता है, डायग्नोस करता है और मुनासिब इलाज करता है। फिर उसके बाद क्या करता है? उसका एक सही इलाज करता है। बिल्कुल उसी तरह तालीमी तशख़ीस भी होती है, यानी कि सेम इसी तरह टीचिंग में भी टीचर्स का यही काम होता है कि बच्चों में जो भी परेशानियां आ रही हैं, तालीमी रुकावट आ रही हैं, उनको पहचानना। कुछ को तो वो उनके अलामात के बुनियाद पर पहचान लेंगे, और कुछ को पहचानने के लिए क्या करेंगे? वो आलात का इस्तेमाल करेंगे। तो टीचिंग में भी यही होता है, बच्चों की जो कमज़ोरियाँ होती हैं उनको पहचानना पड़ता है, फिर उसका इलाज करना पड़ता है। यहाँ पे क्या लिखा है? जिसमें तुलबा की तालीमी कमज़ोरियों, यहाँ पे देखिए आगे लिखा है, जिसमें तुलबा की तालीमी कमज़ोरियाँ पहचानी जाती हैं। निशानियाँ, यहाँ पे लिखिए क्या लिखा है? निशानियों की बुनियाद पर उसकी वजूहात समझी जाती है, और साथ ही साथ उसकी तदारुकी तदाबीर भी इख्तियार की जाती है। यहाँ पे क्या लिखा है? तदारुकी। तदारुकी का मतलब क्या होता है? रेमेडी यानी कि उपचार। निदानात्मक मतलब क्या होता है? पहचानना मर्ज को और फिर उसका उपचार किया जाता है, जिसे तदारुकी बोलते हैं। इंग्लिश में इसे रेमेडी बोलते हैं, रेमीडियल टीचिंग। फिर उसका इलाज करा जाता है। अब यहाँ पे जो आगे यहाँ पे क्या लिखा है? यहाँ पे तदारुकी वर्ड सही है, अलिफ और रे जो बना है वो गलत है। तदारुकी की तदबीर भी इख्तियार की जाती है। उसके बाद अब यहाँ पे कुछ और समझेंगे इसी टॉपिक से रिलेटेड अहम पॉइंट। अब हम लोग बच्चों में प्रॉब्लम जो आती हैं उनको पहचानने के कुछ तरीके समझेंगे।
اس کے مندرجہ ذیل طریقے ہیں۔ پہلا پوائنٹ کیا لکھا ہے؟ بچوں کی شناخت کرنا جنہیں تدارکی تدریس کی ضرورت ہے، یعنی کہ بچوں کو پہچاننا جنہیں ریمیڈی کی ضرورت ہے، جنہیں ریمیڈیل ٹیچنگ کی ضرورت ہے۔ سیکنڈ پوائنٹ لکھا ہے مشکلات کی نوعیت کا اندازہ لگانا ہے، یعنی کہ بچوں میں جو مشکلات آتی ہیں، پڑھائی میں جو مشکلات آ رہی ہیں ان کو پہچاننا۔ تھرڈ کیا لکھا ہے؟ اس کی وجوہات معلوم کرنا ہے، ان کی کیا وجہ ہے جس وجہ سے بچوں میں پرابلم آ رہی ہے، اس کی وجہ کو سمجھنا۔ فورتھ پوائنٹ کیا لکھا ہے؟ تدارکی پروگرام تیار کرنا۔ ففتھ پوائنٹ ہے انسدادی تدابیر اختیار کرنا، تدابیر یعنی کہ میتھڈ اختیار کرنا۔ یہاں پہ کہنے کا یہی مطلب ہے کہ بچوں میں جو بھی کمی آ رہی ہے، یعنی کہ کچھ بچے اس لیے پڑھنے نہیں آ پاتے ہیں کیونکہ ان کے گھر کی آرتھک استھتی صحیح نہیں ہوتی ہے، اس وجہ سے وہ نہیں آ پاتے ہیں، اور کچھ کے یہاں اس طرح کا ماحول ہوتا ہے جہاں پہ پڑھائی کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی ہے۔ تو اس طرح کی جو بھی مشکلات آ رہی ہیں ان کو پہچاننا۔ تعلیمی تشخیص کے معنی: بچے کی پشماندگی اور سست رفتاری زبان سیکھنے کے عمل میں یہ سست رفتاری کئی وجہ سے پیدا ہو جاتی ہے۔ پشماندگی یعنی کہ پچھڑے پن، اور جو سست رفتاری ہوتی ہے زبان سیکھنے کے عمل میں، یہ جو سست رفتاری ہوتی ہے وہ کئی وجہ سے پیدا ہو جاتی ہے، یا تو خود بچے میں ہوتی ہے، یا پھر ماحول میں پائی جاتی ہے، یا پھر جو ٹیچر ہے اس کے پڑھانے کے طریقے میں ہوتی ہے۔ تعلیمی تشخیص کا واحد جو مقصد ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بچے کے سیکھنے کے عمل میں جو مشکلات آتی ہیں اس کا پتہ لگائے اور ان رکاوٹوں کو دور کرے۔ لہٰذا اس کے 3 رخ ہیں، یہاں پہ آپ کو 3 پوائنٹ لکھے دکھ رہے ہوں گے۔ اصلاحی پروگرام پہلا پوائنٹ ہے، یعنی کہ کریکٹیو میزر۔ اس میں کیا مطلب کہ کہنے کا یہاں پہ یہ مقصد ہے کہ جو بچوں میں تعلیمی رکاوٹ آتی ہیں اس کے کئی وجہ ہو سکتے ہیں، جیسے کہ گھر کا ماحول بھی ہو سکتا ہے، یا پھر دوستوں کی صحبت بھی ہو سکتی ہے۔ گھر کا ماحول کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، گھر میں پیسوں کی پرابلم ہوتی ہے، آرتھک استھتی ٹھیک نہیں ہوتی ہے، جس وجہ سے اگر بچہ بک لینا چاہتا ہے تو وہ نہیں لے پاتا ہے۔ تو اس طرح کی جو بھی پرابلم آ رہی ہیں تو ان کو پتہ لگائے اور ان کی پریشانیوں کو دور کرے۔ یہ بہت بڑا کام ہوتا ہے ایک ٹیچر کا۔ آپ نے کئی بار مثالیں سنی ہوں گی کہ کچھ بچے بہت بریلینٹ ہوتے ہیں لیکن ان کی آرتھک استھتی ٹھیک نہیں ہوتی ہے، حالات ٹھیک نہیں ہوتے، اس وجہ سے وہ نہیں پڑھ پاتے ہیں۔ اور کچھ آپ نے قصے اس طرح بھی سنے ہوں گے کہ کسی کی ہیلپ سے کچھ بچے آگے بہت بڑھ جاتے ہیں، یعنی کہ ان کے گھر کا ماحول تو ٹھیک نہیں ہوتا ہے لیکن ان کی ٹیچر ہیلپ کرتی ہیں، یا کوئی بھی انہیں مدد کرتا ہے، جس وجہ سے کچھ بچے بڑھ جاتے ہیں اور کچھ بچے رہ جاتے ہیں۔ تو ٹیچر کا کام کیا ہے؟ کریکٹ اس کا جو بھی پرابلم ہے اس کو سمجھیں اور اس کو دور کریں، یہ ٹیچر کا ایک بہت بڑا کام ہے۔ سیکنڈ پوائنٹ کیا ہے؟ انسدادی پروگرام، جسے کیا بولتے ہیں؟ پریونٹیو میزر۔ کہنے کا یہ مطلب ہے کہ کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، ٹیچر کے پڑھانے کے طریقے میں بھی پرابلم ہوتی ہے جس وجہ سے بچے سمجھ نہیں پاتے ہیں، تو ٹیچر کو اپنے پڑھانے کے طریقے بھی تبدیل کرنے چاہیے اگر بچہ نہیں سمجھ پا رہا ہے۔ تھرڈ پوائنٹ کیا ہے؟ مقوی پروگرام یعنی کہ انریچمنٹ پروگرام، یعنی کہ اس میں کہنے کا یہ مطلب ہے کہ اگر بچے میں کوئی پرابلم آ رہی ہے آرتھک استھتی سے ریلیٹڈ تو اس کی مدد کرنا، اور اگر آپ کی ٹیچنگ میں کوئی پرابلم ہے، پڑھانے کے طریقے میں کوئی پرابلم ہے تو اس کو صحیح کرنا۔ تدارکی تدریس، جیسے کہ ابھی ہم لوگوں نے سمجھا تھا کہ تدارکی تدریس کیا ہوتا ہے، اسے ایک بار ہم لوگ پڑھ لیتے ہیں۔ اس کا واحد مقصد یہ ہے کہ طلباء کی ترقی کی رفتار سست پڑھنے کی وجہ معلوم کریں اور اس سے دور کرنے کی کوشش کریں، اور تمام نقائص جو سیکھنے کے عمل میں کار فرما ہے اسے دور کریں۔ غلطیوں کی اصلاح کریں، اصلاح یعنی کہ اسے کریکٹ کریں، غلطیوں کو صحیح کریں، کریکٹ کریں، اصلاح کریں، جذباتی رکاوٹیں دور کریں، لیکن اس پروگرام کے ساتھ بچے کو ترغیب دینا بھی ضروری ہے۔ ترغیب یعنی کہ بچوں کو موٹیویٹ کرنا بھی ضروری ہے۔ اس کے مقاصد کو طلباء کی ضرورت سے جڑا ہوا ہونا چاہیے تاکہ وہ اطمینان و مسرت محسوس کرتے ہوئے اس تدریس کو بخوشی قبول کریں۔ یعنی کہ یہی کہنے کا مطلب ہے کہ بچوں میں جو بھی کمی آ رہی ہے اس کو کریکٹ کرتے رہیں، اور جو بھی غلطیاں کر رہا ہے اس کو کریکٹ کریں، اس کی کمیوں کو دور کریں۔
اس طرح سے آج ہم لوگوں نے اس ویڈیو میں تشخیص اور تدارکی تدریس کو اچھے سے سمجھ لیا ہے۔ اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی ڈاؤٹ ہو آپ کمنٹ باکس پہ ضرور پوچھیں کمنٹ کر کے۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کریے گا اور اپنے فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کریے گا۔ یہ ایک اہم ٹاپک ہے، اسے ضرور اچھے سے سمجھ لیجیے۔ کوئی بھی ڈاؤٹ ہو، کوئی بھی پرابلم ہو، اسے کمنٹ باکس پہ کمنٹ کر کے ضرور پوچھیں۔